अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। सब दोस्तों को पयाम टीवी में खुशामदीद कहता हूँ। और आज हमारा टॉपिक जो है पिछले टॉपिकों से हट कर है तो सोलर प्राइसेस के बारे में, लेकिन उसका बुनियादी जो रोल है वो सोलर प्राइसेस की कमी की वजह है। नंबर एक, हम मुख्तलिफ चीज़ें इंपोर्ट करते हैं चाइना से, जिनमें सोलर के अलावा मोबाइल और कॉस्मेटिक्स और दीगर जो चीज़ें होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के भी इन्वर्टर हम इंपोर्ट करते हैं, समरसेबल इंपोर्ट करते हैं। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें जो है पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, बाहर से हमारे लिए आ रहे होते हैं। तो इसमें एक तफरीक अगर आपने देखी हो इन सब चीज़ों में, चूँकि डॉलर अभी 250 से ऊपर है, 275, 280, कभी 290, 300 तक भी चला जाता है। तो आपने इस पर गौर किया है कि ये मोबाइल महंगे से महंगा होता जा रहा है, और उसके अलावा जो है कॉस्मेटिक्स की जो आइटम्स है या उसके अलावा जो इन्वर्टर है वो महंगे होते जा रहे हैं, उनमें कोई कमी नहीं आ रही। और उसके अलावा जो है सोलर में सिर्फ कमी क्यों आ रही है? डॉलर ऊपर जा रहा है। अगर आपकी याददाश्त में लाना चाहूँ तो आज से तकरीबन कुछ साल पहले जिनको ए ग्रेड का शेयर जो है या लॉन्जी का सबका 78 रुपये पर वाट हुआ करता था। तो 78 से 70 के बीच में रेट सर्कुलेट कर रहा होता था, लेकिन डॉलर तब होता था 100 और 110 के बीच में। ये मैं बात कर रहा हूँ 2020 या इससे पहले। तो ए ग्रेड की सोलर कीमतें बहुत ऊपर थी, लेकिन अभी डॉलर जो है वो 300 तक पहुंच गया। तब भी 2018 में सोलर पे कोई टैक्स नहीं था, और उसके बाद टैक्स लगा। टैक्स के दौरान जो है इसका रेट ऊपर था, 78 ही आसपास था, ऊपर नहीं गया था। फिर सोलर फ्री हो गया। सोलर फ्री होने के बाद से जो है 130 तक जा पहुंचा, उसके बाद एकदम से 50, और आजकल जो है 47 रुपये के आसपास जो है जिनको पी टाइप का मिल रहा होता है आप मार्केट में, और होलसेल पे जाएंगे तो 45 रुपये के आसपास जो है आपको पायलट मिलेगा। और इसी तरह लॉन्जी का भी यही 46, 47, 48 रुपये रेट है, और 50 रुपये तक तो बाईफिशल मिलता है। सिर्फ वही चीज़ थोड़ा बहुत महंगा होता है जो शार्ट होता है, थोड़ी बहुत उस पर असर पड़ती है। तो उसकी अगर आपके ज़हन में ये आ रहा है कि डॉलर की वजह है, तो ये बिल्कुल आपका अंदाज़ा जो है हकीकत नहीं है। सोलर का जो है अभी मौजूदा जो कमी है, इसका वजह जो है डॉलर बिल्कुल नहीं है। अगर डॉलर वजह होता तो बाकी चीज़ों की तरह डॉलर के साथ ये भी ऊपर जा चुका होता और फिर नीचे ना आता जब तक डॉलर नीचे नहीं आ गया हो। और उसके अलावा जो है दूसरी वजह अगर आपके जहन में ये आ रहा है कि लोगों ने ख़रीदना कम कर दिया है इस वजह से, तो ये वजह भी नहीं है, क्योंकि बाईफिशल जो बड़े प्लेटें हैं उनकी ख़रीद में इजाफा हुआ है, और फिर भी जो है उसकी कीमतें कम से कम होती जा रही है। तो इसको मैं दो नज़र से देखता हूँ। एक लिहाज से हमारे लिए खुशी का खबर है, दूसरे लिहाज से हमारे लिए गमी का खबर है। गमी का खबर तो इस हवाले से है कि ये हम ही की वजह से जो है चाइना का जो है हमारे ऊपर अभी एहसान है, और चाइना का बज़ात खुद एहसान नहीं है, चाइना के थ्रू हिंदुस्तान और अफ़गानिस्तान का जो है एहसान भी है इसमें। वो इस तरह के चाइना जो माल बेचता है, एक्सपोर्ट करता है, तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान उनके बड़े ग्राहकों में शामिल है सोलर की। तो ख़रीदारी जो है वो ज़्यादा मिक़दार में करते हैं। उसके बाद अफ़गानिस्तान के थ्रू ताजिकिस्तान वगैरह हो गया, अफ़गानिस्तान हो गया, ये ममालिक है। तो अभी जो कमी आई है, हालिया कमी का वजह जो है हिंदुस्तान है, क्योंकि हिंदुस्तान ने अपने आप को सोलर के हवाले से ख़ुद कफ़ील कर दिया है, और उन्होंने चाइना से ख़रीदारी ख़त्म की है या कम की है। तो इस वजह से चाइना पर जो है बोझ पड़ा है, तो जिस बोझ की वजह से वो अब जिन उसूलों पर पाकिस्तान को माल दे रहा था उन उसूलों को भी नरम कर दिया और कीमतों में भी कमी लाया है। और दूसरे नंबर पर अफ़गानिस्तान है जिसने भी खुद बनाना शुरू कर दिए, तो वो ज़्यादा मिक़दार में बना रहे हैं। अगरचे अभी तक खुद कफ़ील नहीं हुआ है सोलर के हवाले से, लेकिन जल्द खुद कफ़ील भी हो जाएगा। तो परेशानी की खबर ये है कि हम 75 सालों से हिंदुस्तान के साथ हमारी आज़ादी एक साथ है,
اور افغانستان تو ابھی 1-2 سال پہلے آزاد ہوا ہے. تو انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے آگے بڑھا دیا ہے. یہ کیا وجوہات ہے؟ آپ بھی مجھے کمنٹ میں اپنا رائے دے کہ یہ کن وجوہات پر. میرے نظر میں تو ہم بحیثیت قوم ہمارے اندر جو خامیہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم پارٹی بازی، صوبائزم اور لسانیت اور صوبائیت میں جکڑے رہے ہیں، اور ہم انہی سے ابھی تک نہیں نکلے ان 75 سالوں میں. ہمارے مقابلے میں جو ہے وہ اگر آپ ہندوستان کا بات کرے یا بنگلہ دیش کا کرے یا افغانستان کا کرے، وہاں پر یہ سسٹم بالکل نہیں ہے. تو وہ ترقی کے راہ پر گامزن ہے، اور ہم ایک دن ہمارا جو گزرتا ہے وہ پچھلے دن سے بدتر ہوتا ہے. تو یہ قابل افسوس بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت بھی کرے. اور آپ سب سے درخواست ہے جو بھی پاکستانی پروڈکٹ ہو ہم اس کو پروموٹ کریں. اگرچہ سرکاریں حکومتیں تو بدلتی رہتی ہے، لیکن یہ ہے کہ حکومت کے اثرے پر بیٹھے رہیں گے تو مزید جو ہے ہم برائی کی طرف ہی جائیں گے. تو دوسری بات یہ ہے کہ ایک ہماری بھی ذمہ داری ہوتی ہے ملک کے لیے، قوم کے لیے، تو اس کو بھی ادا کرے. اور خود بھی جو صاحب استطاعت ہے وہ اسی طرح کی انڈسٹری میں جو ہے انویسٹمنٹ کرے، بجائے اس کے کہ پراپرٹیز وغیرہ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں جس کا صرف عوام کو نقصان ہی ہوتا ہے. ایک طریقے سے جو لوگ کم استطاعت والے وہ خرید نہیں پاتے، پھر پراپرٹی میں لوگوں نے پیسہ لگایا ہوا ہوتا ہے تو مہنگے ہوتے جا رہے ہیں. اب اس طرح کے ہمارے پاس بہت سے دوست ہیں جو بہت اللہ تعالیٰ نے اس کو وسعت دی ہے، لیکن ان لوگوں کا پیسہ ایسی جگہ پر خرچ ہوا ہے جو عوام کو فائدہ نہیں دیتے. اس سے بہتر یہ ہوتا کہ کوئی انڈسٹری لگا لیتے، کچھ کر لیتے، تاکہ اس سے تو جو ہے چند لوگوں کو روزگار بھی میسر ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے روزگار کے علاوہ ملک کے لیے بھی ایک فائدہ مند ثابت ہوتا. تو یہ آج کا میرا ٹاپک تھا کہ سب چیزوں میں جو ہے جب ڈالر کم تھا تو ہم بحیثیت قوم اس پر ہم نے کبھی غور ہی نہیں کیا. تو یہی افسوس کی بات ہے کہ ہم کسی چیز پر غور ہی نہیں کرتے. تو ہمارا اگر ایک بندہ جو ہے وہ مضبوط حال کا ہوتا ہے تو وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ ملک جو ہے صحیح پٹری پر جا رہا ہے، صرف وہی روتا ہے جس کے گھر پر مصیبت آن پڑا ہو. تو آپ سے بھی درخواست ہے کہ تھوڑا اپنے ذہنوں میں بھی ہم لوگ وسعت اگر پیدا کریں اور ملک کے لیے کچھ کریں تو انشاءاللہ ہمارے ملک بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. تو ناظرین، اکثر تو میں سولر پرائسز وغیرہ کے بارے میں ویڈیوز بناتا رہتا ہوں، اور اسی طرح الیکٹرونکس کی دیگر چیزوں پر، اور میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ امپورٹڈ سے زیادہ جو ہے لوکل کی تشہیر کروں. تو اگر آپ میں سے کسی دوست کا کوئی لوکل برانڈ بنا رہا ہے، چاہے کسی بھی حوالے سے ہو، تو آپ مجھ سے کنٹیکٹ کریں. میرا نمبر اسکرین پر دکھ رہا ہوگا آپ کو. تو میں آپ کو مکمل سپورٹ کروں گا، اور جو میرے احباب ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ کو سپورٹ کریں گے تاکہ ملک کے لیے کچھ بنے، اور اس سے لوگوں کا روزگار بھی بڑھے گا. کیونکہ اگر ایک آدمی کا کاروبار بڑھتا ہے تو وہ ایک کے بجائے 2 ملازم رکھتا ہے، تو اس سے ایک بندے کا جو ہے روزگار بڑھ جاتا ہے. اور اگر کوئی انڈسٹری کھولتا ہے تو اس سے سینکڑوں کے حساب سے لوگوں کو روزگار ملتی ہے. ابھی ہمارے ملک میں حالات یہ ہے کہ سب نوکریوں کے پیچھے لگے ہوتے ہیں. ایک نوکری ہوتی ہے اور اس کے پیچھے لائن لگا ہوا ہوتا ہے 1000 لوگوں کا. تو 1000 میں سے ایک کو نوکری مل رہی ہوتی ہے، یعنی 999 لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہی نوکری کے انتظار میں کر رہے ہوتے ہیں، جو افسوسناک. چاہیے یہ تھا کہ ہماری سرکاری نوکریوں کے لیے کوئی بندہ تیار ہی نہ ہو کہ ہمارا کاروبار ہے، ہم اتنے مصروف ہیں، تو قربانی کے طور پر سرکاری کی نوکری کرتے کہ ہمارے گھر سے ایک بندہ جو ہے ملک قوم کی خدمت کے لیے ملازمت کرے تاکہ ملک کے لیے ہو. اور ہمارے لیے ملازم جو ہے وہ باہر سے آتے ہیں. وہ تبھی آئیں گے جب ہم لوگ اکٹھے ہوں گے، جب ہم لسانیت اور قوم پرستی اور صوبائیت سے ہٹ کر ملک کے لیے سوچیں گے. تو انشاءاللہ ہم ایک قوم بنیں گے. جب ایک مٹھی بنیں گے پھر جو ہے ایک مٹھی میں پھر جو طاقت ہوتا ہے اور ایک انگلی میں نہیں ہوتا. تو جو مشترکات ہے ہمارے اندر، جو مشترک مفادات ہے ہمارے سب کے، ہم ان کے لیے متحد ہو جائے اور اپنے ملک کو آگے لے جائے. تو ناظرین، اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کا وزٹ کیا کریں. تو ملتے ہیں پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ کسی نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے آپ سب دوستوں کو اللہ کے حوالے.